नाजरीन आदाब, प्रोग्राम दुआ और दवा में आपका खैर मकदम है। मैं हूं आपके साथ इरफान। नाजरीन, कोई मसला, कोई परेशानी या दुश्वारी हो जिसका हल आप कुरान और हदीस या सल्फ़ सालिहीन से मनक़ूल दुआओं के ज़रिए चाहते हों तो आप हमें कॉल कर सकते हैं। हमारे नंबर आपकी टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहे हैं, आप उन नंबरों पर कॉल करें। आपके सवालों के जवाब देने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं मौलाना सज्जाद अहमद नदवी साहब। मौलाना साहब, अस्सलामु अलैकुम, बहुत बहुत खैर मकदम है आपका प्रोग्राम में। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। जी मौलाना साहब, दुआया कलमात के साथ प्रोग्राम का आगाज़ करना चाहेंगे। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व बिही नस्तईन अम्मा बाद। अल्लाह तबारक व तआला इंसान को हुक्म देता है, मुझसे दुआ करो। वक़ाल रब्बुकुम उदऊनी अस्तजिब लकुम। तुम्हारा रब हुक्म देता है, मुझसे मांगो, मैं तुम्हारी दुआ को कबूल करूँगा। जब अल्लाह तबारक व तआला ख़ुद फरमाता है कि बंदा हमसे मांगे, छोटी चीज़ हो या बड़ी चीज़, यहाँ तक कि नमक जूते का फीता भी टूट जाए, मुझसे मांगे। अल्लाह दुआ से खुश होता है, ख़ास तौर से उस बंदे से खुश होता है जो बंदा आजिज़ी, इनकिसारी, खुशू खुज़ू के साथ अल्लाह के सामने गिड़गिड़ाता है, तो अल्लाह तबारक व तआला उस दुआ को कबूल फरमाता है। दुआ रस्मी तौर पर मांगना काफ़ी नहीं, बल्कि दुआ हकीकत में तज़र्रुह और गिड़गिड़ा कर, अल्लाह के सामने गिड़गिड़ा कर मांगना असल कबूलियत का ज़रिया है। इंसान जल्दबाज वाक़ई हुआ है, इंसान चाहता है कि हम जो दुआ मांगें फ़ौरन कबूल हो जाए। मोमिन की दुआ जो है रद्द नहीं होती। जब मोमिन दुआ मांगता है हर हाल में कबूल फरमाता है, बशर्ते कि उस दुआ में गुनाह या नाता तोड़ने वाली बात न हो, सिर्फ़ जायज़ हलाल तरीक़े से दुआ मांगी जाए तो अल्लाह तबारक व तआला उनको नवाजता है, या दुआ कबूल फरमाता है, या उनकी तरक्की या बुलंदी को आगे बढ़ाता है। उनके दर्जात बुलंद होते हैं, मुसीबत टल जाती है, आसानी अता फरमाता है, मुश्किलात को दूर फरमाता है। जो मसाइल उलझे हुए अल्लाह ताला उसको सुलझा देता है। दुआ ही इबादत है, दुआ इबादत का मग़ज़ है, दुआ आसमान ज़मीन की रोशनी है, दुआ जो है फतूहात का दरवाज़ा है, दुआ दुनिया तरक्की का ज़रिया है। जब इंसान अल्लाह के सामने गिड़गिड़ाता है, रोता है, बशर्ते कि अल्लाह के हम्द व सना और हमारे आक़ाए नामदार अहमद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजते हुए, सदका व खैरात करते हुए दुआ मांगें, तो वो दुआ ज़्यादा कबूल होती है। और अपने आज़ा को ढीला करके अपने हाथ को इस तरह उठाए जिस तरह इंसान बेबस होता है, बेकस होता है, उस तरह अल्लाह के सामने दुआ मांगे, दुआ कबूल होती है। दुआ से अल्लाह खुश होता है, राज़ी होता है। दुआ न करने वाले से अल्लाह नाराज़ होता है। इसलिए दुआ कबूल हो या न हो, दुआ करते रहना चाहिए, दुआ नहीं छोड़ना चाहिए, और इस्तिक़ामत के साथ, सब्र के साथ दुआ मांगे। अल्लाह तबारक व तआला उस दुआ को ज़रूर कबूल फरमाता है जो दुआ सब्र इस्तिक़ामत के साथ मांगी जाए।
جلد بازی میں دعا مانگنا یا چہرے پر ہاتھ پھیر لینا یہ کافی نہیں، بلکہ اللہ کے سامنے اس طرح گڑ گڑائے جس طرح چھوٹا بچہ اپنے ماں سے لپٹ جاتا ہے اور گڑ گڑاتا ہے، روتا ہے، اس سے کہیں زیادہ بندے کو چاہیے اللہ کے سامنے گڑ گڑائے، روئے، اللہ ضرور دعا قبول فرمائے گا۔ بے شک۔ پروگرام کے پہلے کالر کو شامل کر لیتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ جی کون صاحبہ کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سوال کیجیے۔ میں بمبئی سے بولتی ہوں زبیدہ۔ جی جی زبیدہ جی ممبئی سے۔ میرے کو کھجلی بہت ہوتی ہے آنکھ میں، جی میرے کو کھجلی بھی بہت ہوتی ہے، میں پاؤں نیچے ٹیک نہیں سکتی ہوں، اندر زخم ہے پاؤں میں، سوجن بھی ہے پاؤں میں۔ میں یاسین شریف بہت پڑھتی ہوں، صلی اللہ علیہ وسلم بھی پڑھتی ہوں، سب کچھ پڑھتی ہوں، 11 ٹھیک ہے زبیدہ جی، آپ جو دعا بتائی گئی ہے اس کا ورد جاری رکھیں، انشاءاللہ ضرور فائدہ ہوگا۔ شکریہ کال کرنے کے لیے۔ ایک اور کالر کو شامل کر لیتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں حیدرآباد سے بات کر رہا ہوں۔ دو سوال تھے میرے۔ تھوڑا تیز بولیے آواز۔ یہ عواوین کی نماز پڑھتے نا، کتنے رکعت پڑھنا، اور تزدیہ تو اپن صبح کا ٹائم کیا کیا پڑھنا چاہیے تزدیہ؟ پہلا سوال کیا تھا؟ عواوین کی نماز پڑھتے نا، وہ کتنے رکعت ہے؟ اور تغذیہ کیا دوسرا سوال؟ چلیے جی مولانا صاحب۔ کیا کوشچن ہے، کیا سوال ہے؟ حیدرآباد سے یہ کال تھی، عوامل کی نماز کے تعلق سے سوال کر رہے تھے، کتنی رکعت ہے؟ اوابین کی نماز نوافل ہے، 6 رکعت ہے، 2 رکعت کر کے پڑھیں، یہ سنت ہے، افضل ہے۔ اوابین کی نماز بعد نماز مغرب پڑھنا افضل ہے۔ جی چلیے اگلے کالر کو شامل کر لیتے ہیں۔ السلام علیکم۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں ادگیر سے بات کر رہا ہوں، مہاراشٹر۔ جی ادگیر، سوال کیجیے۔ جی کل میں کیا تھا سوال، میرے سمجھ میں نہیں آیا، اس لیے لگا رہا ہوں۔ تھوڑا تیز بولیے، آواز آپ کی دھیمی آ رہی ہے۔ جی کل میں کیا تھا، کل میرے سمجھ میں نہیں آیا، جی اس لیے واپس آج لگایا۔ جی سوال کیجیے۔ جی وہ ہمارے بھائی جو ہے نا، وہ نیاز کرنا چاہ رہے ہیں تو وہ جائز ہے نہیں ہے؟ دوسرا سوال یہ ہے جی کہ گھر میں چمٹیاں، اپنے کالے مکوڑے اور کاکروچ ہو رہے ہیں بہت۔ دیکھیے آپ کا جو پہلا سوال ہے وہ عقیدے سے تعلق رکھتا ہے، اس میں اختلاف ہے، اور جو ایسے مسئلے جس میں اختلاف ہوں عقیدے کے بنیاد پر، ایسے سوالوں سے پرہیز کیا جائے، اس کے سوال اس پروگرام میں نہیں دیے جاتے ہیں۔ آپ کا جو دوسرا سوال ہے کیڑے مکوڑے کے تعلق سے، اس کا جواب دیا جا رہا ہے۔ شکریہ کال کرنے کے لیے۔ جی مولانا صاحب۔ کیڑے مکوڑے کے سلسلے میں پریشانی ہے تو سب سے پہلے فرائض کی پابندی رکھیں، اور فرض نماز کے بعد چاروں طرف سورہ فاتحہ 7 دفعہ پڑھ کر دم کریں گھر میں۔ سورہ بقرہ کے شروعات الف لام میم سے لے کر 1 رکوع تک اور آخری رکوع کی تلاوت کرے، للہ ما فی السماوات آخری تک، تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان کو کیڑے مکوڑے سے پریشانی سے اللہ نجات دے گا۔ جی اگلے کالر کا رخ کر لیتے ہیں۔ السلام علیکم۔ ہلو السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کون صاحبہ کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ جی کہاں سے بات کر رہی ہیں آپ؟ غالباً کال ڈراپ ہو گئی ہے۔ چلیے اگلے کالر کا رخ کر لیتے ہیں۔ السلام علیکم۔
वालेकुम अस्सलाम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कौन साहिबा कहाँ से बात कर रही हैं? हम कलकत्ते से बात कर रहे हैं। जी, सवाल कीजिए। जी, हमें कारी साहब से ये सवाल करना है कि हम अपने अल्लाह ताला से रिश्ते को कैसे बरकरार रखें, कौन सी ऐसी दुआ पढ़ें जिससे हमारा रिश्ता हमेशा के लिए बरकरार हो जी। और एक और दुआ है, एक और पूछना चाहिए था कि एक और मसला है कि दुआ कबूल नहीं होती, उसके लिए क्या करें? शुक्रिया कॉल करने के लिए। जवाब दिया जा रहा है। जी मौलाना साहब, पहला सवाल अल्लाह तबारक व तआला से किस तरीके से राब्ता जो है रिश्ता मजबूत हो, और दूसरा सवाल दुआ के कबूलियत के ताल्लुक़ से है। अल्लाह से ताल्लुक़ रखने का ज़रिया जो है नवाफिल है। नवाफिल की कसरत, नवाफिल खूब पढ़ें, तक़र्रुब का ज़रिया है। और अल्लाह को याद रखें, खुशी में हो या गम में। अल्लाह फरमाता फ़ज़्कुरुनी अज़्कुरुकुम वश्कुरुली वला तकफुरून। अगर तुम मुझे याद रखोगे मैं भी तुम्हें याद रखूँगा। इसलिए अल्लाह को हर वक्त याद करें। आम तौर पर लोग मुसीबत परेशानी में अल्लाह को याद रखते हैं और ख़ुशी के मौका पर अल्लाह को भूल जाते हैं। ये मोमिन की शान नहीं, न मोमिन की पहचान है। मोमिन हर वक्त उठते बैठते चलते फिरते, मुकीम हो या मुसाफिर हो, हर हाल में अल्लाह को याद रखे। और तक़र्रुब के लिए सजदा में दुआ मांगे। सजदा में जाकर खूब दुआ मांगे तो अल्लाह से क़ुर्बत हासिल होगी। और रात के आखिरी हिस्से में तहज्जुद की नमाज़ पढ़े, खूब दुआ मांगे, आँखें अश्कबार हो, 2 कतरा आंसू बहाए, अल्लाह के सामने रोए तो अल्लाह खुश होगा। तस्बीहात पढ़ते रहें, जो भी तस्बीहात मनक़ूल है, सुबहानल्लाह व बिहम्दिही, सुबहानल्लाहिल अज़ीम, बुखारी शरीफ की आखिरी दुआ है, आखिरी हदीस है, ज़ुबान पर बहुत ही आसान, अल्लाह के नज़दीक बहुत ही बावज़न। इसको पढ़ते रहना चाहिए। सुबहानल्लाह व बिहम्दिही, सुबहानल्लाहिल अज़ीम। ये दुआ पढ़ने से अल्लाह ताला खुश होता है, इसलिए कि इस दुआ में अल्लाह ने हम्द व सना, अल्लाह की तारीफ़ बयान किया गया है। इसलिए अल्लाह से क़ुर्बत का ज़रिया तस्बीहात, अल्लाह का ज़िक्र, नवाफिल की कसरत, सजदे में दुआ मांगना, आखिरी रात के आखिरी हिस्से में दुआ मांगना, अल्लाह उससे खुश होता है, उस बंदे से राज़ी होता है। चलिए अगले कॉलर का रुख कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी, कौन साहब कहाँ से बात कर रहे हैं? जी, मैं कोटा राजस्थान से अकीला बात कर रही हूँ। अच्छा, कोटा से। जी, सवाल कीजिए। और मैंने मौलाना साहब ने मेरे को बताया था ना, इस्तिखारे की नमाज का 2 दिन से पढ़ रही हूँ मैं वो। जी। और आज मुझे बाहर जाना है, जावरा जा रही हूँ मैं, तो वहाँ पढ़ सकती हूँ कि मैं वो नमाज? जी, ये सवाल है मेरा मौलाना साहब से। ठीक है, जवाब दिया जा रहा है। शुक्रिया कॉल करने के लिए। जी मौलाना साहब, इस्तिखारे की नमाज खा घर पर हो या बाहर में हो, हर जगह पढ़ सकते हैं। असल नीयत है, जिस काम की नीयत, जिस इरादे से पढ़ेंगे अल्लाह तबारक व तआला कामयाबी अता फरमाएगा। सफ़र में हो या हज़र में हो, हर जगह पढ़ सकते हैं। चलिए अगले कॉलर का रुख कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। कौन साहब कहाँ से बात कर रहे हैं? जी, कौन साहब कहाँ से बात कर रहे हैं? जी, मैं श्रीनगर से शकील अहमद कश्मीर से। जी, आपकी आवाज़ धीमी आ रही है, थोड़ा तेज़ बोलिए। जी, सवाल कीजिए। सवाल कीजिए। जी, जब बाप का इंतकाल होता है तो हम फजर पढ़ के कब्रिस्तान पे जाते हैं, बाप की कब्र पे। जी जी, और उधर वो जायज जाना है उधर, और हमें क्या दुआ पढ़नी है उधर बाप के लिए? वालिद साहब के कब्र पर जाकर क्या दुआ पढ़नी चाहिए, ये सवाल है आपका? जी सर। शुक्रिया कॉल करने के लिए। जवाब दिया जा रहा है। जी मौलाना साहब,
11 مرتبہ سورہ اخلاص یعنی قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد. سورہ بقرہ کی شروعات الف لام میم سے لے کر ایک رکوع تک اگر ممکن ہو یاد ہو، اور سورہ بقرہ کی آخری رکوع للہ ما فی السماوات و ما فی الارض سے لے کر آخر تک تلاوت کرے. جو سورتیں یاد ہیں وہ بھی پڑھے، درود شریف پڑھ لیں شروع میں اور آخر میں، پھر دعا مانگیں، ان کی ایصال و ثواب کے لیے دعا مانگیں، ان کے مغفرت کے لیے دعا مانگیں. اور ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب، یہ دعا خوب پڑھیں اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے. یہ کوئی ضروری نہیں کہ قبر ہی پہ جا کے پڑھے. مغفرت کا ذریعہ اللہ تبارک و تعالی کہیں بھی رہے اللہ تعالیٰ اس کو مغفرت فرما دیتا، بشرطے کہ وہ دعا مانگے اس نیت سے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے والد صاحب کو بخش دے، میری والدہ کو معاف فرما دے، ان کی لغزشوں کو معاف فرما دے، ان سے ان کی کوتاہیاں ہوئی تو معاف فرما دے. اللہ ضرور قبول فرمائے گا. جی اگلے کالر کا رخ کر لیتے ہیں. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں مرادآباد نورپور سے بول رہا ہوں، کامل احمد. سوال کیجیے. ہاں میں سوال کر رہا ہوں، ہماری اہلیہ صاحب ہیں وہ اکثر بیمار رہتی ہیں، پیٹ کی شکایت رہتی ہے، گیس وغیرہ بنتا رہتا ہے، جوڑوں میں درد رہتا ہے اور پیٹ کا ہاضمہ ترنت نہیں جاتا. جی ٹھیک ہے، شکریہ کال کرنے کے لیے. جواب دیا جا رہا ہے. جی مولانا صاحب، ان کی اہلیہ بیمار رہتی ہیں، ہاضمہ صحیح نہیں ہے، پیٹ خراب رہتا ہے. ایک دعا ہے حدیث کے اندر، اسأل اللہ العظیم رب السماوات ورب العرش الکریم ان یشفیک. اسأل اللہ العظیم رب السماوات ورب العرش الکریم ان یشفیک 7 دفعہ پڑھے. سورہ فاتحہ بھی 7 دفعہ پڑھے. شروع اور آخر میں درود شریف پڑھ لیں، پانی میں دم کرے اور اہلیہ کو پلائے، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ شفا عطا فرمائے گا. اور اہلیہ ہر وقت یہ چھوٹی سی دعا ہے، یا سلامو یا سلامو یا سلامو پڑھتی رہے، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان کی تکلیف کو دور فرمائے گا، ان کی پریشانی کو دور فرمائے گا انشاءاللہ. اگلے کالر کا رخ کر لیتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون صاحبہ کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ جی میں دہلی سے بات کر رہی ہوں. جی آپ کی آواز دھیمی آ رہی ہے، تھوڑا تیز بولیے. دہلی سے بات کر رہی ہوں میں. دہلی سے. جی سوال کیجیے. جی میں مولانا صاحب سے پوچھنا تھا، بچے سے کلام پاک شہید ہو گیا ہے تو اس کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ سوال ریپیٹ کیجیے. بچے سے کلام پاک شہید ہو گیا ہے تو اس کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ گر گیا تھا. اچھا، قرآن پاک شہید ہو گیا تھا. اچھا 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 ٹھیک، شکریہ کال کرنے کے لیے. جواب دیا جا رہا ہے. جی مولانا صاحب. کیا سوال ہے ان کا؟ قرآن پاک کے تعلق سے ان کا سوال تھا کہ نقصان پہنچا ہے اسے، تو جی تو اس کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ نقصان پہنچا ہے ان کو؟ جی قرآن نقصان پہنچا ہے ان کو؟ نہیں قرآن کو نقصان پہنچا ہے، کچھ پرابلم ہو گئی ہے تو ہاں، مطلب بچوں کے ذریعے قرآن شریف جو ہے وہ نیچے گر گیا تھا، تو صدقہ کر دیں. جی ٹھیک، گر گیا ہے، جی جی صدقہ کر دیں ان قرآن جو بھی ممکن ہو، صدقہ 100 روپے 50 روپے. اللہ سے معافی مانگیں، دعا استغفار کریں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ معاف فرما دے گا. جی اگلے کالر کا رخ کر لیتے ہیں. السلام علیکم. ہیلو. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون صاحبہ کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ شاید کال ڈراپ ہو گئی ہے. اگلے کالر کا رخ کر لیتے ہیں. السلام علیکم. ہیلو.
अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कौन साहबा कहाँ से बात कर रही हैं? बेंगलोर से बोल रहे हैं। जी, सवाल कीजिए। आप मकसद की कामयाबी के लिए कौन सी दुआ पढ़नी है? कोई भी मकसद के लिए कौन सी दुआ पढ़नी है? कामयाबी के लिए? कितनी बार पढ़नी है? हाँ, कोई भी मकसद के लिए कौन सी दुआ पढ़नी है? मकसद की कामयाबी के लिए। हाँ, और ठीक है। गर्दन में बहुत दर्द हो रहा है हमारे बहन को, तो उसके लिए कौन सी दुआ पढ़नी है? शुक्रिया कॉल करने के लिए। जवाब दिया जा रहा है। जी मौलाना साहब, मकसद के उसूल के लिए क्या दुआ पढ़ी जाए? यफ़रहुल मुमिनून बिनस्रिल्लाह यनसुरु मन यशा व हुवल अज़ीज़ुर रहीम। यफ़रहुल मुमिनून बिनस्रिल्लाह यनसुरु मन यशा व हुवल अज़ीज़ुर रहीम। ये आयत मुबारका सूरह रूम की है, 21वें पारे में है, शुरू में है। इसको पढ़ती रहें चलते फिरते उठते बैठते। जी। और या फत्ताहो ये अल्लाह के नामों में से एक नाम है, ये भी पढ़ती रहे। आज बदन में दर्द है, तकलीफ़ है, उसके लिए दुआ है। वबिल हक़्क़ अनज़लना वबिल हक़्क़ नज़ल वमा अरसलनाका इल्ला मुबश्शिरन व नज़ीरा। वबिल हक़्क़ अनज़लना वबिल हक़्क़ नज़ल वमा अरसलनाका इल्ला मुबश्शिरन व नज़ीरा। हाथ पर दम करके जहाँ दर्द हो वहाँ फेरे। अगर पूरे बदन में दर्द है तो पूरे बदन पर फेरे, तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला शफ़ा अता फरमाएगा, उनकी परेशानी को दूर फरमाएगा। बिल्कुल। तो नाज़रीन, प्रोग्राम का ये सिलसिला जारी रहेगा। हमारे साथ मौलाना डॉक्टर सज्जाद अहमद नदवी साहब मौजूद हैं, जो आपके सवालों के जवाब दे रहे हैं। एक छोटा सा ब्रेक ले रहे हैं, जल्द हाजिर होते हैं। ब्रेक के बाद प्रोग्राम दुआ और दवा में आपका खैर मकदम है। नाज़रीन, आपसे गुजारिश है कि आप ऐसे सवालों से परहेज़ करें जिनमें अक़ीदे की बुनियाद पर इख्तलाफ हो। जब आप कॉल करें तो अपनी टीवी की आवाज़ बंद कर लें, सवाल को मुख्तसर और वाज़ेह रखें। चलिए कॉलर का रुख कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कौन साहब कहाँ से बात कर रहे हैं? ऐसा मैं झारखंड डाल्टनगंज से मोहम्मद नवाब बोल रहा हूँ। जी नवाब साहब, मैं सवाल 3 कीजिए। साल से परेशान हूँ रोजी रोजगार के लिए। कुछ भी काम करने जाते हैं लेकिन वहाँ से काम छूट जाता है। जी, रोजगार के सिलसिले में। जी, और जिससे भी दोस्ती यारी करता हूँ वो धोखा दे जाता है। जी ठीक है, जवाब दिया जा रहा है। शुक्रिया कॉल करने के लिए। जी मौलाना साहब। सबसे पहले फ़राइज़ की पाबंदी रखें, नमाज का एहतमाम, बंदों के हुकूक़ का ख़याल, रिश्तेदारों के हुकूक़ का ख़याल। उसके बाद ये दुआ पढ़ें, वयरज़ुक़हु मिन हैसु ला यहतसिब वमन यतवक्कल अलल्लाह फहुव हस्बुह। वयरज़ुक़हु मिन हैसु ला यहतसिब वमन यतवक्कल अलल्लाह फहुव हस्बुह। या रज़्ज़ाक़ु या रज़्ज़ाक़ु या रज़्ज़ाक़ु या वहाबो या वहाबो। या अल्लाह के नामों में से ये नाम है, इसको पढ़ते रहें। रिज़्क़ हलाल की फ़िक्र करें, रिज़्क़ हलाल के बारे में गौर करें। इंशाअल्लाह अल्लाह तबारक व तआला गैब से मदद फरमाएगा। और दोस्ती के लिए, ताल्लुक़ के लिए ज़रूरी है कि अल्लाह के लिए रिश्ता रखे। अल-हुब्बु लिल्लाह वल-बुग़्ज़ु लिल्लाह। किसी से महब्बत हो अल्लाह के लिए, किसी से दुश्मनी हो या दोस्ती हो दूरी हो तो अल्लाह के लिए। ये नहीं कि अपने मफाद के लिए दोस्ती कर रहे हैं, अब मफाद निकल गया तो उसे दुश्मनी कर रहे हैं। उस दोस्ती के अंदर, उस ताल्लुक़ के अंदर पायदारी नहीं हो सकती। जो ताल्लुक़ अल्लाह की बुनियाद पर न हो, अल्लाह की खातिर न हो, उस ताल्लुक़ के अंदर पायदारी, उसके अंदर कंटिन्यूअस नहीं हो सकता। कोई भी काम करें अल्लाह की रज़ा के लिए, अल्लाह की खुशनुदी के लिए,
تو اللہ کی مدد بھی ہوتی ہے, اللہ اس سے محبت بھی کرتا ہے. اگلے کالر کو شامل کر لیتے ہیں. السلام علیکم. جی السلام علیکم. السلام علیکم. شاید کانٹیکٹ نہیں ہو پا رہا ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آواز آ رہی ہے آپ کو میری؟ بالکل آ رہی ہے. کون صاحبہ کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ جی میں بھوپال سے بول رہی ہوں, ریحانہ. جی میرا یہ سوال ہے کہ میں جو کچھ بھی وہ کام کرتی ہوں, کچھ کرتی ہوں, وہ بھول جاتی ہوں اکثر. اچھا جی ٹھیک ہے, جواب دیا جا رہا ہے. شکریہ کال کرنے کے لیے. جی مولانا صاحب. ہر نماز کے بعد, خاص طور پر فرض نماز کے بعد, سر پر ہاتھ رکھ کر یا قویو یا قویو یا قویو کم از کم 11 مرتبہ اور 41 مرتبہ, زیادہ سے زیادہ 41 مرتبہ پڑھ کر ہاتھ پر دم کریں اور ہاتھ سر پر پھیریں. یا قویو یا قویو. انشاءاللہ ان کا دماغ بھی مضبوط ہوگا اور بھولنا بھی بند ہو جائے گا. اور رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. یہ سورہ طٰہٰ کی آیت ہے. یہ آیت مبارکہ کو 7 دفعہ روزانہ صبح شام پڑھتی رہیں. ہاتھ پر دم کر کے سر پر پھیریں. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان کی یادداشت کو مضبوط کر دے گا, ان کا بھولنا جو ہے بند ہو جائے گا انشاءاللہ. اگلے کالر کو شامل کر لیتے ہیں. السلام علیکم. ہیلو. جی السلام علیکم. کون صاحبہ کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ وعلیکم السلام. پٹنہ پھلواری شریف سے بول رہے ہیں, سبق تمہارا. جی جی سوال کیجیے. یہ میرا سوال یہ تھا کہ میرا ایک بیٹا ہے جی, لیکن وہ جلدی میں بات مانتا نہیں ہے اور اپنی من سے زیادہ تر کام کرتا ہے. ابھی پڑھائی وہ کر رہا ہے, آئی میں ایڈمیشن ہوا ہے اس کا, لیکن اس کو اتنا مطلب دھیان بھی نہیں دیتا اور کسی کام کی تلاش میں بھی رہتا ہے نا, تو اس کو کام وہ ملتا نہیں ہے اس کو. اس کے لیے ہمیں کوئی دعا ضرور بتائیں جی لیکن ہم اس سے آزما سکیں. جی کیا ہے ایج, کیا ہے بچے کی؟ ہیلو. جی لڑکے کی عمر کیا ہے؟ لڑکا مطلب پڑھائی بھی کرتا ہے وہ, جی جی, لیکن مطلب اتنا بات وہ ہر بات اپنے من سے کرتا ہے. وہ بھی انٹرمیڈیٹ میں ہے لڑکا. کیا بولا؟ انٹرمیڈیٹ میں ہے لڑکا. ہلو آواز. چلیے ٹھیک ہے, شکریہ کال کرنے کے لیے. جواب دیا جا رہا ہے. جی مولانا صاحب. سورہ شورا کی ایک آیت مبارکہ ہے, اللہ یستبی الیہ من یشاء ویہدی الیہ من ینیب. اللہ یستبی الیہ من یشاء ویہدی الیہ من ینیب. 7 دفعہ پڑھ کر بچے پر دم کرے. بچہ اگر خود پڑھے تو اچھی بات ہے, تو ماں یا باپ دم کرے ان کے سر پر 7 دفعہ پڑھ کر یہ درود شریف شروع میں آخر میں پڑھ لیں, اور 7 دفعہ سورہ فاتحہ پڑھے. اہدنا الصراط المستقیم پر ٹھہر کر بچے کا نام لے. تصور کرے اللہ اس بچے کو ہدایت دے, اور نہیں پڑھنا چاہتا اللہ تعالیٰ اس کو پڑھنے میں دل لگا دے. وَأَصْلِحْ لِي فِي ذُرِّيَّتِي, ایک دعا ہے, چھوٹی سی دعا, وَأَصْلِحْ لِي فِي ذُرِّيَّتِي. یہ بھی دعا پڑھتے رہیں. ذُرِّيَّتِي پر رک کر بچے کا نام لے اور اس کی اصلاح کے لیے, فرما برداری کے لیے دعا کرے. اللہ تعالیٰ ان کو صالح نیک بنا دے گا. انشاءاللہ ان کی طبیعت بھی لگے گی. سب کچھ اللہ کے ہاتھ میں ہے, بشرطے کہ یکسو ہو کر
اللہ کی طرف متوجہ ہو کر دعا مانگیں، اللہ ضرور قبول فرمائے گا انشاءاللہ۔ اگلے کالر کو شامل کر لیتے ہیں۔ السلام علیکم جی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی میں جھارکھنڈ رانچی سے بول رہا ہوں۔ جی رانچی سے، کون صاحب؟ جی کیا نام ہے آپ کا؟ جی میرا نام محمد صغیر انصاری ہے۔ جی سوال کیجیے۔ جی ایسا ہے کہ میرا لڑکا ہے 13 سال کا، جی حسنین رضا، جی جی بہت زیادہ چچڑا پن ہے اور پڑھائی وڑھائی میں من نہیں لگتا ہے، بہت زیادہ غصہ پن کرتا ہے سر۔ جی شکریہ کال کرنے کے لیے، جواب دیا جا رہا ہے۔ جی مولانا صاحب۔ وَأَهْدِيَكَ إِلَىٰ رَبِّكَ فَتَخْشَىٰ، یہ آیت مبارکہ ہے، شروع میں درود شریف پڑھ لیں 3 دفعہ، اس کے بعد یہ آیت مبارکہ وَأَهْدِيَكَ إِلَىٰ رَبِّكَ فَتَخْشَىٰ، پھر آخر میں 3 دفعہ درود شریف پڑھ لیں۔ فَإِنَّ حَسْبَكَ اللَّهُ هُوَ الَّذِي أَيَّدَكَ بِنَصْرِهِ وَبِالْمُؤْمِنِينَ، یہ آیت مبارکہ بھی 7 دفعہ پڑھ کر بچے پر دم کرے۔ فَإِنَّ حَسْبَكَ اللَّهُ هُوَ الَّذِي أَيَّدَكَ بِنَصْرِهِ وَبِالْمُؤْمِنِينَ، اور شروع میں 3 دفعہ درود شریف پڑھ لیں، آخر میں درود شریف پڑھ لیں، تصور کریں اے اللہ میرے بچے کو ہدایت دے، ان کا دل لگ جائے، جو بھی کام کریں، یا پڑھائی ہو یا کوئی بھی کام ہو، تو ہی ان کا دل تیرے ہاتھ میں ہے، ہدایت کی طرف پھیر دے۔ وَأَهْدِيَكَ إِلَىٰ رَبِّكَ فَتَخْشَىٰ، خوب پڑھے، اٹھتے بیٹھتے خود پڑھے یا والدین پڑھیں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان کی پریشانی کو دور فرمائے گا، ان کے بچے فرما بردار بن جائیں گے اور صحیح کام کی طرف رخ کریں گے انشاءاللہ۔ اگلے کالر کو شامل کر لیتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ میں یہ کہہ رہا تھا جو ابھی بیچ میں گھر میں جو ہے ہمارے قرآن شریفوں میں بال نکلے تھے، اس کا مطلب کیا ہے؟ قرآن شریف میں بال نکلے تھے، اس کا مطلب کیا ہے؟ جی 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 جواب دیا جا رہا ہے، شکریہ کال کرنے کے لیے۔ جی مولانا صاحب، یہ ایک افواہ پھیل گئی ہے کہ بال نکلنے ہیں قرآن شریف میں، اس تعلق سے ان کا سوال ہے۔ یہ عقیدہ صحیح نہیں ہے کہ بال نکلنے سے یہ فائدہ ہے، یہ نقصان ہے، یہ وہم ہے۔ آدمی جب کھانا کھاتا ہے تو اس میں بھی بال نظر آتا ہے، اور بال نکلنا کوئی اس سے منحوسیت یا اس سے خوشخبری اس طرح کی کوئی بات نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ کبھی قرآن میں بال نکال دیتا ہے، کبھی کوئی کاغذ نکل آتی ہے، اس سے ہمیں کبیدہ خاطر نہ ہونا چاہیے، معاملہ اللہ پر چھوڑنا چاہیے، ہر معاملے کو اللہ پر چھوڑیے۔ چلیے اگلے کالر کو شامل کر لیتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ سر میں محمد سالار بوڑا اورنگ آباد سے۔ سر اورنگ آباد سے، جی سوال کیجیے۔ سر سوال یہ ہے کہ کبھی کبھی اپنے گھر میں اپنی ہی ماں کبھی کبھی بولتی ہے جب میں تجھے دودھ نہیں بخشوں گی، تو بچے کے پاس کیا آپشن بچتا ہے، کیا راستہ بچتا ہے، انہیں کیا کرنا چاہیے سر؟ کس سلسلے میں ایسی باتیں کہتی ہیں والدہ صاحبہ؟ جیسے کہ کوئی اپن غلط کام ہو جائے اپنے سے یا غلطی سے ہو جائے تو بھی بولتے ہیں کہ جب میں دودھ نہیں بخشوں گی، تو وہ راستے میں ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ہر وہ جو بچے کو جو سوال کا جواب ملتا ہے تو اس میں کیا کرنا چاہیے؟ جی جواب دیا جا رہا ہے، شکریہ کال کرنے کے لیے۔ جی مولانا صاحب۔ سب سے پہلے بچے کا عمل کیسا ہے؟ ماں جو ہے کبھی کبھی بچے کی عمل سے ناخوش ہوتا ہے، بار بار کرنے سے غلطیاں بار بار ہوتی رہتی ہیں، ماں کو تکلیف دینا، ماں کو تکلیف پہنچانا زبان سے یا عمل سے، تو ماں غصے میں بچے کو کچھ کہہ دیتی ہے، کبھی بد دعا دے دیتی ہے، کبھی کہتی ہے کہ دودھ تم کو نہیں بخشیں گے،
تو ماں دل سے بد دعا نہیں کرتی، ہاں ان کی بد دعا سے ڈرتے رہنا چاہیے کہ کس وقت جو ہے دعا قبول ہو جاتی ہے۔ دن میں کوئی ساعت، کوئی لمحہ ایسا ہوتا ہے جب ماں زبان سے کوئی بات نکلتی ہے، بد دعا کرتی یا دعا کرتی ہے تو قبول ہو جاتا ہے۔ تو بندے لڑکے کو چاہیے کہ ماں سے معافی مانگے گر گرا کر، ماں سے کہے تو معاف فرما دے، ہم سے غلطی ہوئی ہے، آئندہ غلطی نہیں ہوگی، آپ ہمارے لیے دعا خیر کریں، ترقی کے لیے دعا کریں، انشاءاللہ معاف کرنے والی ہے، معاف کر دے گی بچے کو۔ کبھی بھی بچے کے تئیں ماں کے اندر دشمنی یا کوئی تکلیف نہیں ہوتی۔ اللہ تعالی مہربان ہے، اللہ نے ماں کے دل کے اندر بیٹے کی محبت، اولاد کی محبت ڈال دی ہے، یہ فطری محبت ہوتی ہے۔ کبھی بھی ماں نہیں چاہتی کہ بیٹا ہمارا برباد ہو جائے یا بیٹا ناکام ہو جائے۔ ماں ہمیشہ دل سے دعا کرتی رہتی ہے، بشرطے کہ ماں کو خوش رکھیں اپنی زبان سے اور اپنی عمل سے، تو انشاءاللہ دنیا آخرت میں دونوں میں کامیابی ملے گی۔ اگلے کالر کو شامل کر لیتے ہیں۔ السلام علیکم۔ ہلو، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ میں شہناز بول رہی ہوں جی، کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ ہاں، بنگلور سے بات کر رہی ہوں۔ بنگلورو سے، جی ہاں، میرے 2 سوال ہیں۔ جی، پہلا سوال ہے کہ ہمیں میری ماں شیخ ہے، ہمارے ابا سید ہیں، تو ہمیں سید ہے کیا؟ ایک بات۔ دوسری بات یہ ہے کہ میں ایسا درگاہ پہ کھانا کھلانا چاہتی ہوں، وہ کھلا سکتے ہیں کیا؟ 2 سوال میں پوچھنا چاہتی ہوں۔ پہلا سوال آپ کا یہ تھا کہ آپ کے والد صاحب سید، جی، ہمارے سوال کیا ماں آپ کا؟ صاحب، میری ماں شیخ ہے، میں سید بولتی ہوں، حسب و نسب والد سے چلتا ہے۔ ہاں، سید بولنا نہیں، گناہ بولتے ہیں، اس لیے آپ ہی صاحب سے پوچھ سکتی ہوں کیا نہیں کرتے؟ جی، پہلے سوال کا جواب دیا جا رہا ہے۔ دوسرا سوال، جی دوسرا سوال عقیدے کے تعلق سے اس میں اختلاف ہے، وہ اس سوال کا جواب نہیں دیا جائے گا اس پروگرام میں۔ شکریہ کال کرنے کے لیے۔ جی مولانا صاحب، پہلا سوال کیا ہے؟ پہلا سوال یہ ہے کہ ان کے والد صاحب جو ہیں وہ سید ہیں، ان کی والدہ جو ہیں وہ شیخ ہیں، تو ان کا حسب و نسب کیا کہلائے گا؟ سید صاحب ہوں گی یا شیخ صاحب ہوں گی؟ حسب و نسب والد کی طرف سے ہوتا ہے، جو والد ہوں گے، اگر شیخ ہوں گے تو شیخ، اگر سید ہوں گے تو سید، لیکن اسلام میں حسب و نسب کا کوئی اعتبار نہیں۔ بالکل، اصل ہے تقوی، پرہیزگاری، اللہ سے قربت، شریعت کی پابندی، فرائض کی پابندی۔ اگر سید ہے، نماز کی پابندی نہیں رکھتے، اللہ کے احکام کو پر عمل نہیں کرتے، وہ سید ہونا بیکار ہے۔ اگر چھوٹی ذات ہے یا بڑی ذات ہو، اس کا تعلق اللہ سے ہونا چاہیے۔ جتنا اللہ سے تعلق ہوگا وہ اس کا مرتبہ بڑا ہے، اس کا حسب و نسب بڑا ہے۔ جب اللہ سے تعلق رکھیں گے تبھی ہم پکے سچے مومن ہو سکتے ہیں۔ خاندان، حسب و نسب کا کوئی اعتبار نہیں۔ بالکل، تقوی کی بنیاد پر انسان بڑا چھوٹا ہوتا ہے۔ چلیے اگلے کالر کو شامل کر لیتے ہیں۔ السلام علیکم۔ جموں کشمیر سے۔ کون صاحب بول رہے ہیں جموں کشمیر سے؟ میں کپوارہ، محمد شعبان ہے میرا نام۔ جی جی، سوال کیجئے۔ سوال کیجئے جی، سوال کیجئے۔ یہ میرا سوال ہے کہ اگر انسان گھر میں سفر پر نکلے گا تو دور جائے گا، نماز قصر ادھر واجب ہوتی ہے؟ سوال کیا آپ کا؟ نہیں، یہ نہیں پتہ چل رہا ہے۔ سوال واضح نہیں ہے آپ کا۔ سوال واضح نہیں، دوبارہ سوال کیجئے۔
میں یہ کہہ رہا تھا ہمارے گھر سے پیسے غائب ہو جاتے ہیں, پتہ نہیں کیسے نکل جاتے ہیں پیسے, یہ پتہ نہیں چل رہا ہے. 30,000 روپے 40,000 روپے پتہ نہیں چلتا کب غائب ہو گئے. اچھا, آپ کے پیسے غائب ہو جاتے ہیں؟ جی جی ٹھیک ہے, جواب دیا جا رہا ہے. شکریہ کال کرنے کے لیے. جی مولانا صاحب. سب سے پہلے محاسبہ یہ کریں کہ پیسہ غائب کیوں ہوتا ہے, اس کی وجہ کیا ہے. اپنے گھر کا بھی محاسبہ کریں, اپنا بھی محاسبہ کریں. پیسہ جہاں رکھیں بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر فی امان اللہ, اللہ کے حفظ و امان میں, اور تالا بند کریں تو فی امان اللہ کے ساتھ انشاءاللہ پیسہ غائب نہیں ہوگا. اور غائب بھی ہوگا تو اللہ تبارک و تعالی اس کو پتہ چل جائے گا کس نے غائب کیا ہے, کس نے لیا ہے, کس نے اللہ کے نام سے رکھا. کوئی بھی کام کرے بسم اللہ الرحمن الرحیم فی امان اللہ فاللہ خیر حافظ وهو ارحم الراحمین, یہ دعا پڑھ کر رکھیں گے تو انشاءاللہ ان کا پیسہ یا سامان غائب نہیں ہوگا. اللہ تعالیٰ ان کے مسائل کو حل فرمائے گا. اللہ کے ہاتھ میں سب کچھ ہے. چلیے اگلے کالر کو شامل کر لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ سر میں نے ابھی بتایا علی گڑھ سے ہی بول رہے ہیں. میں نے بتایا میرے گھر سے پیسے غائب ہو جاتے ہیں, میں وہی بول رہا ہوں. جی جی سوال کیجئے. جواب تو ملا آپ کو؟ جواب سر مل گیا مجھے. دعا پڑھنی تھی ماشاءاللہ جو بتائی تھی. جی جی انشاءاللہ ہم وہ کوشش کریں گے اس کی. بالکل ٹھیک ہے, شکریہ. جی اگلے کالر کو شامل کر لیتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں عادل جموں کشمیر سے بول رہا ہوں سر. جی کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں عادل جموں کشمیر سے بول رہا ہوں سر. السلام علیکم. وعلیکم السلام سر. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی وعلیکم عابد السلام. صاحب آپ جموں کشمیر سے بات کر رہے ہیں, سوال کیجئے. سر میرا سوال یہ ہے, آج کل سارے لوگ مطلب عابد صاحب آپ سوال کر سکتے ہیں. سینیٹائزر سے ہاتھ دھوتے ہیں, مطلب اس میں 65 الکوہل ہوتا ہے. عابد آپ ہمیں سن پا رہے ہیں؟ مولانا صاحب ایک سوال یہ ہے کہ سینیٹائزر جو ہے وہ اس کا استعمال کرنا صحیح ہے غلط ہے؟ ماسک جو پہنتے ہیں چہرے پر, کرونا وائرس چلا ہوا ہے, لوگ ماسک لگا رہے ہیں چہرے پر. اس میں صحت کی حفاظت کے لیے یا بیماریوں سے بچنے کے لیے پہن سکتے ہیں, جائز ہے. کرونا وائرس کا جو سلسلہ جاری ہے, اپنے ناک کی حفاظت کرنے کے لیے یا صحت کی حفاظت کے لیے, بیماریوں سے, خطرناک بیماریوں سے بچنے کے لیے درست ہے, جائز ہے. جی یہ سوال اس لیے تھا کیونکہ سینیٹائزر میں وہ الکوہل ہوتا ہے, تو اس وجہ سے ان کا سوال تھا کہ کیا صحیح ہے. الکوہل تو ہر دوا کے اندر موجود ہے, آمیزش تو اس کی رہتی ہی ہے. جی ٹھیک, بچنا مشکل ہے, اگر تھوڑا بہت ہے تو وہ چل سکتا ہے. جی جی سب سے بڑی ہے کہ صحت کی حفاظت, صحت بہت بڑی نعمت ہے. جی جی چلیے اگلے کالر کا رخ کر لیتے ہیں. السلام علیکم. جی السلام علیکم. معروف. السلام علیکم. السلام علیکم. شاید کالر سے میں بانڈی پورہ سے بول رہی ہوں. تو ناظرین پروگرام کا یہ سلسلہ جاری رہے گا. ڈاکٹر مولانا سجاد احمد ندوی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں جو آپ کے سوالوں کے جواب دے رہے ہیں. بریک پر جانے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ جب آپ کال کریں تو اپنی ٹی وی کی آواز بند کر لیں, سوال کو مختصر اور واضح رکھیں. چلیے ایک چھوٹا سا بریک لے رہے ہیں, جلد حاضر ہوتے ہیں. بریک کے بعد پروگرام دعا اور دوا میں آپ کا ایک بار پھر خیر مقدم ہے.
मौलाना साहब, आज कल कोरोना वायरस की बीमारी बहुत चली हुई है और काफ़ी लोग दहशत में हैं इससे। इस बीमारी से निजात पाने के लिए क्या कुछ दुआ इख्तियार करनी चाहिए, क्या कुछ दुआ का विर्द करना चाहिए? साथ साथ या सलामो कसरत से पढ़े। ये अल्लाह के नामों में से एक नाम है जी। जहाँ तक हो सके व इज़ा मरिज़्तु फ़हुव यशफ़ीन, व इज़ा मरिज़्तु फ़हुव यशफ़ीन, खूब पढ़े, कसरत से पढ़े। और चारों कुल ख़ास तौर से सूरह फलक, सूरह नास पढ़ कर दम करके निकले। घर से जब निकले तो चारों कुल या अय्युहल काफ़िरून, सूरह इखलास कुल हुवल्लाहु अहद, सूरह फलक कुल अऊज़ु बिफलक, सूरह नास कुल अऊज़ु बिरब्बिन्नास, सूरह फातिहा 7 दफ़ा पढ़कर दो शरीफ पढ़ लें, शुरू आखिर में दम कर लें, तब घर से बाहर निकलें जी। बिस्मिल्लाह तवक्कलतु अलल्लाह, ये पढ़ते रहें। बिस्मिल्लाह तवक्कलतु अलल्लाह, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी, अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु अलैह। ये छोटी छोटी दुआएं पढ़ते रहें। इंशाअल्लाह मोहलिक अमराज से, मोहलिक बीमारी से अल्लाह नजात देगा। लेकिन या सलामो जितना हो, ऑफिस में हो, ऑफिस से बाहर हो, घर में हो, घर से बाहर हो, ये पढ़ती रहें। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला मोहलिक अमराज से नजात देगा, अल्लाह बचाएगा। इसलिए कि अल्लाह के हाथ में सब कुछ है, बीमारी, सेहत, तंदुरुस्ती, जो भी वायरस है अल्लाह ताला उससे बचाएगा। सबसे पहले नमाज का एहतमाम करे, नमाज की पाबंदी करे, किसी को धोखा न दे, झूठ से परहेज़ करे। हर इंसान को चाहिए झूठ से परहेज़ करें, धोखा न दें, किसी से जलें नहीं, हसद न करें, शिकवा शिकायत से दूर रहें। ये अमराज ऐसा है कि जो इंसान को कमज़ोर कर देता है। ये बीमारी ऐसी है जो इंसान खुखला करने वाली चीज़ है। कोरोना वायरस तो ज़ाहिरी बीमारी है, लेकिन ये अंदर की बीमारी, हसद, जलन, गीबत, चुगली, किसी के पीछे पड़ना, ये इंसान की शान नहीं, न इंसान की पहचान है। दूसरों की मदद करता रहे, ताउन करता रहे, मोहब्बत से रहे। असल मोहब्बत है, भाईचारगी है, इंसान बनाए रखे। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला तमाम बुराइयों से महफूज रखेगा जी, बेशक। चलिए एक कॉलर को शामिल कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। कौन साहबा कहाँ से बात कर रही हैं? मैं शहनाज बात कर रही हूँ जी। ये बैयत लेना जरूरी है क्या, पूछना ऑफिस साहब से जी। 2 सवाल ले। और ये कहा के बैयत लेना यावारिस की बैयत ले बोल रहे, हक है क्या? और वो दरगाह पे खाना खिलाना बोल रहे, 11 आदमी को खिलाना चाहती हूँ मैं, दिल से खिला सकते हैं? नहीं, दरगाह की कैद क्यों है? खाना तो कहीं भी, कभी भी, कहीं भी खिलाया जा सकता है। नहीं, अभी वो हफ्ते में जुम्मा में एक बार सब लोग खिलाते खाना इधर, तो मैं भी खिलाना चाहती हूँ, खिला सकती हूँ क्या, पूछना इसलिए जी। ये अक़ीदे की बुनियाद पर ये मसला जो है ये मुख्तलिफ ही है, इसलिए ऐसे सवालों का जवाब इस प्रोग्राम में नहीं दिया जाता है। चलिए अगले कॉलर का रुख कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। हेलो हेलो अस्सलाम वालेकुम। हेलो अस्सलाम वालेकुम। कौन साहब कहाँ से बात कर रहे हैं? हेलो, कोई दुआ पढ़ने भूल जाते हैं तो उसके लिए क्या पढ़ना है? दुआ पढ़ के भूल जाते हैं ना तो उसके लिए क्या पढ़नी है? और अभी जो मकसद के लिए बोले थे ना तो सूरह नूर बोले थे, कौन सी आयत में जी? बोले सवाल थे कीजिए। हेलो जी सवाल कीजिए।
हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सवाल कीजिए। हमारा ये सवाल है कि वित्र की नमाज कब और कैसे पढ़नी है। वित्र की नमाज कब और कैसे पढ़नी है? हाँ। जी, आप कौन बोल रहे हैं? महक, औरंगाबाद से। महक, आपकी एज क्या है? 10 ईयर। 6 years, 6 साल। सवाल ये है कि कोरोना वायरस की दुआ। ठीक है महक, शुक्रिया कॉल करने के लिए। जवाब दिया जा रहा है। जी मौलाना साहब, क्या सवाल है? वित्र की नमाज कब और कैसे पढ़ी जाती है? वितर की नमाज इशा के फ़र्ज़ नमाज के बाद पढ़ी जाती है। 3 रकात है। तीनों रकात के अंदर सूरह फातिहा सूरह मिलाएंगे और दूसरी रकात में बैठ जाएंगे, फिर उठेंगे, सूरह फातिहा पढ़ेंगे, सूरह मिलाएंगे। सूरह मिलाने के बाद हाथ उठाएंगे कान के लौ तक, फिर नियत मान लेंगे और दुआ क़ुनूत पढ़ेंगे। अल्लाहुम्मा इन्ना नस्तईनुका व नस्तग़फिरुका व नुअमिनु बिका, जो दुआ है उसको पढ़ना। अगर दुआ क़ुनूत याद नहीं है, रब्बना आतिना फ़िद दुनिया हसनह व फ़िल आखिरति हसनह व क़िना अज़ाबन नार पढ़कर फिर रुकू सजदा करेंगे, सलाम फेरेंगे। 3 रकात है और जो वाजिब है, 3 रकात पढ़ना वाजिब है वितर की। जी, तो नाज़रीन, ये थे मौलाना डॉक्टर सज्जाद अहमद नदवी साहब जो आपके सवालों के जवाब दे रहे थे। मौलाना साहब बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में शामिल होने के लिए। तो प्रोग्राम दुआ और दवा में आज के लिए इतना ही। हमें और हमारी पूरी टीम को दीजिए इजाज़त। आदाब।